अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि आप लोग सब खैरियत से होंगे और यूं ही अपना दिन एंजॉय करके थक हार के बेड पे हैंड फ्रीज लगा कर लेट गए होंगे और मेरी वीडियो लगाकर सुनना शुरू कर रहे होंगे। आगे आगे मैं आप लोगों के साथ बहुत अमेजिंग हॉरर स्टोरीज़ शेयर करूँगी, लेकिन उसके लिए आप लोगों को मेरी हेल्प करनी पड़ेगी। आप लोग मुझे सब्सक्राइब करिए और सब्सक्राइब के बराबर में बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलें। अगर आप लोग ये बेल आइकॉन प्रेस करते हैं तो उससे मेरी सारी अगले आनी वीडियोस का आपको पता चल जाएगा और आपको मेरी वीडियोस ढूंढनी नहीं पड़ेंगी। और कमेंट बॉक्स में जाकर लिखिए कि आप लोग मेरी वीडियोस कहाँ से देख रहे हैं, कौन से कंट्री से और कौन से सिटी से देख रहे हैं, ताकि मैं उस कंट्री और सिटी की स्टोरी आप लोगों के साथ शेयर कर सकूं। आइए चलते हैं स्टोरी की जानिब। एक रात की बात है कि रात बहुत अंधेरी है, चांद बादलों से ढका हुआ है, जानवर भी बेचैन हैं जैसे कोई आफत आसमान से उतरी हो। खून में लिपटी एक चादर रोड के किनारे पड़ी है। एक गाड़ी है जो दरख्त से टकरा चुकी है, लेकिन इसका मालिक गायब है। यहाँ कुछ ऐसा हुआ है जिसे जानना बहुत ज़रूरी है। शायद ये आपके साथ भी हो जाए। स्टोरी आगे बढ़ाने से पहले मेरी आप लोगों से दरख्वास्त है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आप आगे इस स्टोरी में इतना मगन हो जाएंगे, इतना खो जाएंगे, अपने आप को इस तरह ब्लैंकेट में छुपा लेंगे कि उसके बाद आप लोग सब्सक्राइब का बटन नहीं दबाएंगे। तो मेरी आप लोगों से गुजारिश है कि सब्सक्राइब का बटन दबा दें, साथ में बेल का आइकन है वो भी प्रेस कर दें, ताकि मेरी अगली आने वाली वीडियो आप लोग को ढूंढनी ना पड़े और आप लोगों को पता चल जाए कि मैंने वीडियो अपलोड कर दी है। और कमेंट में जाकर ये भी बता दीजिए कि आप कौन सी सिटी से मुझे देख रहे हैं, कौन सी सिटी से सुन रहे हैं, मेरी आवाज़ कहाँ कहाँ तक पहुँच रही है, ताकि मैं उसी सिटी की स्टोरी आप लोगों के साथ शेयर कर सकूं और लोगों का एक्सपीरियंस, अपना एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ शेयर कर सकूं। चलिए चलते हैं स्टोरी की जानिब। फरहान नाम का एक शख्स एक पागल खाने से ठीक होकर अपने घर वापस आ गया। इसे ख्वाब में एक औरत नज़र आई जिसे देखकर ये पागल हो गया। फरहान 6 साल तक उस पागल खाने में इलाज के लिए एडमिट था, लेकिन अचानक वो ठीक हो गया। लेकिन ये सब कैसे हो गया? एक रात फरहान सो रहा था कि अचानक वो उठकर बैठ गया और कुछ बड़बड़ाने लगा। देखते ही देखते उस कमरे के सारे मरीज भी वैसे ही कुछ मंतर पढ़ने लगे और इनकी आवाज़ें पूरे मेंटल हॉस्पिटल में गूंजने लगी। पागल खाने का सारा स्टाफ वहाँ जमा हो गया और ये सबकी एक कोशिश थी कि फरहान को किसी तरह काबू कर लें, लेकिन वो किसी बुरी आत्मा के काबू में था। वही आत्मा जो उसके ख्वाब में आई थी और उसको पागलपन की वजह बनी। आखिर ये आत्मा चाहती क्या है? कौन है ये आत्मा और फरहान में कहाँ से आ गई? इस आत्मा ने फरहान को इतना पागल किया कि घर वालों ने उसको पागल खाने में दाखिल कर दिया। फरहान की बहुत बुरी हालत थी। कभी वो किसी के सर फोड़ देता, कभी किसी को डंडे से मार देता, कभी गैस खोल देता, कभी आग जलाने को भागता, कभी गाड़ी के नीचे आने की कोशिश करता, कभी किसी बच्चे को
اوپر سے سیڑھیوں سے دھکا دے دیتا۔ جب پاگل خانے میں فرحان کسی کے بھی قابو میں نہیں آیا تو وہ ایک مولوی صاحب کو بلا کر لائے۔ جب مولوی صاحب وہاں پہنچے تو وہ سمجھ گئے کہ فرحان کسی آتما کے جھپٹے میں ہے، اور پھر ایک لمحہ ایسا آیا کہ انہوں نے فرحان کی آنکھوں میں دیکھا اور وہ خوف سے کانپنے لگے۔ خیر کسی طرح مولوی صاحب نے قرآن کی کچھ آیتیں پڑھ کے اس کو قابو میں کر لیا۔ اگلے دن فرحان کے سب ٹیسٹ کلیئر آئے، جیسے وہ کبھی بیمار ہی نہ ہوا تھا۔ کل رات جو کچھ بھی ہوا اس کے بعد وہ ویسے بھی پاگل خانے والے اسے وہاں سے نکالنے کا طریقہ ہی سوچ رہے تھے، اور اس سے اچھا موقع کیا ہو سکتا تھا۔ لہٰذا انہوں نے فوراً فرحان کو ڈسچارج کر کے گھر بھیج دیا۔ مولوی صاحب کو جب یہ پتہ لگا تو وہ بہت پریشان ہو گئے، کون کے صرف وہی جانتے تھے کہ یہ صرف اس بری آتما کی ایک چال ہے۔ فرحان کی جان خطرے میں تھی۔ مولوی صاحب اپنی گاڑی پہ بیٹھ کر فوراً فرحان کے گھر جانے کے لیے نکل پڑے۔ اس کا گھر کافی دور تھا، لیکن مولوی صاحب کو وہاں پہنچتے پہنچتے رات ہو چکی تھی۔ جیسے ہی وہ گھر پہنچے اور اندر داخل ہوئے، دیوار پر خون کے نشان تھے اور گھر کا سارا سامان بکھرا ہوا تھا۔ شیشے ٹوٹے ہوئے تھے، پردے پھٹے ہوئے تھے۔ ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے گھر میں کوئی جنگلی جانور گھس آیا ہو۔ مولوی صاحب کو فرحان کی ایک پڑوسی حمزہ نے بتایا کہ وہ اپنی بیوی کو کار میں جنگل کی طرف لے کر گیا ہے۔ مولوی صاحب نے حمزہ کو اس بری آتما کے بارے میں بتایا اور کہا کہ فرحان اور اس کی بیوی کی جان خطرے میں ہے اور ہمیں انہیں بچانا ہوگا۔ اب مولوی صاحب اور حمزہ دونوں جنگل میں فرحان کے پیچھے نکل گئے۔ تھوڑی ہی دور پہنچے تھے کہ انہیں ایک کار نظر آئی جو درخت سے ٹکرا گئی تھی۔ اس گاڑی میں کوئی موجود نہیں تھا۔ مولوی صاحب کو ایک خون میں لپٹی ہوئی چادر ملی۔ حمزہ نے دیکھا فرحان اپنی بیوی کو بالوں سے گھسیٹتا ہوا ایک درخت کی طرف لے جا رہا ہے۔ حمزہ نے مولوی صاحب کو فوراً بلایا اور وہ اسے بچانے کے لیے اس کے پیچھے بھاگے۔ وہ آتما جو فرحان میں تھی اب وہ پوری طرح اس پر حاوی ہو چکی تھی اور مولوی صاحب اور حمزہ کو وہاں سے دیکھ کر طیش میں آ گئی۔ اس نے اپنی کالی شکتیوں سے ان پر چمگادڑوں سے حملہ کروا دیا۔ یہ لوگ بری طرح زخمی ہو گئے اور بے ہوش ہو کر زمین پر گر گئے۔ کچھ ہی دیر بعد جب مولوی صاحب کی آنکھ کھلی تو انہوں نے دیکھا کہ وہ آتما اس لڑکی کی بلی چڑھا رہی ہے۔ مولوی صاحب کو اب پوری بات سمجھ آ گئی کہ یہ بری آتما اس دنیا میں آنے کے لیے شیطان کو انسانی روح دینا چاہتی ہے۔ مولوی صاحب نے چپ چاپ اپنی جیب سے قرآن کا پڑھا ہوا پانی نکالا اور پیچھے سے اس پر حملہ کر دیا۔ یہ سارا پانی انہوں نے فرحان کے منہ میں ڈال دیا اور اس آتما کے اوپر بھی چھڑک دیا۔ وہ زور زور سے چلانے لگی اور مولوی صاحب قرآن کی آیات پڑھنے لگے، اور آخر کار بے حد مشقت اور محنت کے بعد مولوی صاحب نے فرحان کو اس بری آتما سے آزاد کرا دیا۔ اب سب کچھ ٹھیک تھا۔ مولوی صاحب، اس کا پڑوسی، اپنی بیوی کے ساتھ اور حمزہ سب محفوظ تھے۔ مولوی صاحب نے جب فرحان کو بتایا کہ انہوں نے یہ منظر اس کی آنکھوں میں دیکھا تھا،
اور وہ اس بات کی حقیقت جاننا چاہتے ہیں کہ وہ پاگل کیسے ہوا تھا اور اس کے پیچھے وجہ کیا تھی۔ تب فرحان نے انہیں سچائی بتائی کہ آج سے 6 سال پہلے وہ اسی سڑک سے گزر رہا تھا اور اس کی گاڑی میں ایک عورت کی موت ہو گئی تھی، جس کی لاش کو اس نے وہیں اس جنگل میں دفنا دی تھی، اور یہ آتما اپنی موت کا بدلہ لینے آئی تھی۔ امید ہے آپ لوگوں کو میری یہ سٹوری پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں اگلی سٹوری میں۔